أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم صلوات بر محمد ایک مرتبہ اور بلندتر صلوات برادران گرامی اور عزیزان ایمانی، قرآن حکیم کی اس آیت کی روشنی میں جو سید الآیات ہے، ہم عرفان نظری اور عرفان عملی کے دروازے اور راستے تلاش کر رہے ہیں. مقرر عرض کیا آپ کے سامنے کہ آیت الکرسی جامع ترین متن ہے، یہ ایسا ٹیکسٹ ہے، ایسا متن ہے کہ اس کی تشریح اگر خود قلم مشیت کرے تو پورا قرآن وجود میں آ جاتا ہے. آیت الکرسی کو سمجھ لینا گویا قرآن مجید کو سمجھ لینا ہے، یہ کوئی مبالغہ نہیں. البتہ سمجھ لینا، یہ ہر ایک کے بس کی بات بھی نہیں. اسی لیے کل کی گفتگو اس عنوان پر ہو گئی تھی کہ اصلاً ترجمہ کیا ہے، تفسیر کیا ہے، تاویل کیا ہے. آج کل تو بہت آسان ہے، قرآن مجید کا ایک نیا ترجمہ کر دینا کوئی مشکل کام نہیں. اور میرا خیال ہے اس سرعت سے بازار کتب میں تراجم قرآن کا اضافہ ہو رہا ہے.
کہ کبھی حیرت ہوتی ہے کبھی ہنسی آ جاتی ہے ہر کس و ناکس کا ترجمہ قرآن شائع ہو رہا ہے اور ہر کس و ناکس کے نام کے ساتھ مفسر قرآن کا لقب جڑ جاتا ہے مفسر قرآن ہونا مترجم قرآن ہونا بھی بڑی بات ہے مفسر قرآن ہونا تو بہت بڑی بات ہے اور پھر تفسیر سے تاویل تک کا سفر اللہ اکبر اور یہ ان کے لیے تو ناممکن ہے تفسیر سے تاویل تک کا سفر ان افراد کے لیے ناممکن ہے کہ جو تعویلات الہیہ ہی کو نظر انداز کر دیں یعنی ان تعویلات سے چشم پوشی کر لیں جو تعویلیں خود حق سبحانہ و تعالی نے پیش کر دی ہیں اور جس میں مجھے کہنے دیجئے یہ اصطلاح بھی شاید نئی ہو کہ جیسے توحید حق صمدی کی بحث میں تعین اول کی اصطلاح ہے اسی طرح یہاں میں عرض کروں کہ تعویل اول خود ذات گرامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے آج ایک جملہ اور مجھے کہہ لینے دیجیے اور وہ یہ ہے یہ تو کہہ ہی چکا ہوں کہ توحید مکتب حسین سے ہٹ کے اب کہیں نہیں ملے گی اسی طرح معرفت پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی معرفت بھی اس مدرسہ حسینی سے ہٹ کے کہیں نہیں ملے گی مل ہی نہیں سکتی ناممکن ہے بھلا ان مکتبوں میں ان مدرسوں میں محمد رسول اللہ کی معرفت ملے گی جو ان درباروں سے وابستہ ہوں جہاں وحی کا انکار کیا گیا ہو جہاں اصلاً وحی کا انکار کیا گیا ہو ان درباروں کے پاسداروں کو نصیب نہیں ہو سکتی معرفت مصطفیٰ وہ بڑا مشہور دربار ہے تاریخ میں جہاں یہ آواز بلند کی گئی لعبت بنو ہاشم بالملک فلا ملک جاء ولا وحی نزل یہ تو بنی ہاشم نے ایک کھیل کھیلا تھا ایک ڈھونگ رچا تھا اقتدار حاصل کرنے کے لیے سلطنت حاصل کرنے کے لیے ورنہ نہ کوئی ملک نازل ہوا تھا نہ جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے تھے نہ کوئی وحی آئی تھی تو اصل نبوت کا انکار جہاں ہو وہاں ختم نبوت کے کیا معنی ہیں جہاں اصل نبوت کا انکار ہو وہاں ختم نبوت کے کیا معنی اسی لیے اس موڑ پر حسین علیہ السلام نمودار ہوئے تاریخ کے اس موڑ پر نمودار ہوئے کہ جہاں دربار سے یہ آواز اٹھ رہی تھی اور اس وقت امام حسین علیہ السلام نے قربانی پیش کی اگر صرف اس بات کو سمجھ لیا جائے تو وہ حدیث سمجھ میں آ سکتی ہے کہ حسین و منی و انا من حسین جب میری نبوت کا انکار کیا جائے گا جب ختم نبوت کا انکار کیا جائے گا جب اصل نبوت کا انکار کیا جائے گا جب اصل وحی کا انکار کیا جائے گا تو اس وقت حسین علیہ الصلوۃ والسلام اٹھ کر توحید کو بھی بچائیں گے نبوت کو بھی بچائیں گے ختم نبوت کو بھی بچائیں گے اس لیے
اس لیے اس ممبر سے جب میں توحید و نبوت کا ذکر زیادہ کرتا ہوں تو اس کی مصلحت ہے. حق کا تصور بدل نہ جائے, حق کو پہچنوائیں حسین. حق کا تصور بدل نہ جائے, حق کو پہچنوائیں حسین. اے منصورو دھیان سے سننا جب قرآن سنائیں حسین. ہماری وابستگی ہے, یہ جو ہماری دیوانگی ہے, یہ جو ہمارا جنون ہے, یہ جو ہمارا عشق ہے, ہم سال بھر جیتے ہیں ان 10 دنوں کے لیے. دس دن ایام اللہ ہیں, یہ ایام اللہ یہ 10 دن بہت ہیں. یہ مدرسہ حسینی, یہ مکتب حسینی, اس سے ہمیں سب کچھ ملتا ہے. اس سے ہمیں معرفت حق بھی حاصل ہوتی ہے اور معرفت رسول حق بھی حاصل ہوتی ہے. یہیں آ کے ہمیں شعور حاصل ہوتا ہے کہ ترجمہ قرآن کہتے کسے ہیں. ترجمہ قرآن کسے کہتے ہیں, تفسیر قرآن کسے کہتے ہیں, تعویل قرآن کیا ہے, حیات کیا ہے, حی کون ہے, زندگی کیا ہے, زندہ کون ہے. یہ شعور یہاں پیدا ہوتا ہے. دیکھیے, جو فرد جس ماحول میں زندگی بسر کرتا ہے, جو فرد جس گھرانے میں پیدا ہوتا ہے, جو فرد جس آغوش میں پروان چڑھتا ہے, پھر جو فرد جس مکتب میں تعلیم حاصل کرتا ہے, اس زاویے سے اس کے سامنے زندگی کی تعریف آتی ہے اور اسی زاویے سے وہ زندہ رہنے کا تصور قائم کرتا ہے. توجہ ہے, زندگی کی تعریف سائنسدانوں کا یہ جملہ ہے, میرا نہیں ہے, کہ زندگی لائف کو ڈیفائن کرنا ایک چیلنج ہے. لائف کی پرفیکٹ ڈیفینیشن دینا ایک چیلنج ہے اور ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اسی لیے میں نے اشارے کیے تھے چند تعریفات کی طرف. مثلا غالباً ایسٹرو بایولوجی ایک میگزین ہے سائنس کا, اس میں ایک مقالہ نگار لکھتا ہے کہ ہمیں آج ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم لائف کی صحیح ڈیفینیشن معلوم کریں. توجہ رہے, کیوں معلوم کریں؟ اس لیے کہ ہم جا رہے ہیں, خلاؤں کو پار کر رہے ہیں اور دوسرے سیاروں پہ جا رہے ہیں, دوسرے ستاروں پہ جا رہے ہیں. کیا ڈھونڈنے؟ زندگی ڈھونڈنے. پہلے معلوم تو ہو کہ زندگی کیا ہے, تب تو اسے ڈھونڈیں. کیا ڈھونڈ رہے ہیں یہ تو معلوم ہو, کیا تلاش کر رہے ہیں, کس چیز کی تلاش ہے یہ معلوم تو ہو. لائف کی ڈیفینیشن ہی نہیں معلوم ہے, تلاش کر رہے ہیں.
ایک نامعلوم حقیقت کو تلاش کر رہے ہیں. معلوم تو ہو کہ کیا ہے, یہ میرا جملہ نہیں ہے. اسی طرح غالباً سائنٹیفک امریکن کے کسی شمارے میں کسی صاحب کا یہ آرٹیکل تھا, مجھے تفصیل تو یاد رہتی نہیں کن صاحب کا آرٹیکل تھا, مگر انہوں نے زندگی کی ایک تعریف پرپوز کی, ایک ڈیفینیشن, اور انہوں نے کہا کہ لائف از اے سیلف سسٹیننگ کیمیکل سسٹم. اور اس کے ساتھ یہ بھی ایک شرط لگا دی کہ کیپیبل آف ڈارووینین ایولیوشن. زندگی کی یہ بھی ایک تعریف ہے. اب یہ ان دونوں تعریفوں سے بھی ذرا مختلف ہے. وہ جو پہلی تعریف بہت سادہ سی تھی, سمپل تھی, کہ زندگی اس حالت کا نام ہے, لائف اس کنڈیشن کا نام ہے جو ڈسٹنگوش کرتی ہے, جو ممتاز کرتی ہے, جو امتیاز پیدا کرتی ہے زندہ چیزوں اور غیر جاندار چیزوں کو ایک دوسرے سے جدا کرتی ہے. پھر وہ دوسری تعریف آئی تھی جو سیکنڈ لا آف تھرمو ڈائنمکس کی روشنی میں تعریف پیش کی کرنے والے نے, کہ زندگی جو ہے وہ اس کائنات کے انتشار میں زوال سے بچاتی ہے. اور اس کے بعد پھر اب یہ ایک تعریف ہے. اگر میں تعریفات نقل کروں, ڈیفینیشنس نقل کروں, کوٹیشنس پیش کرتا چلا جاؤں, تو سینکڑوں نہیں ہزاروں ہیں جس نے زندگی کو جس زاویے سے دیکھا, اس زاویے سے تعریف پیش کر دی. کوئی احول تھا, یعنی کسی کی ایک ہی آنکھ تھی. احول کسے کہتے ہیں؟ جس کے پاس ایک آنکھ, یک چشم. کوئی ایک چشم تھا تو اس نے ویسی تعریف پیش کر دی. کیا لطف حق ہے! آپ نے کبھی اس بات پہ غور کیا ہے کہ ہمارے چہرے پہ دو آنکھیں کیوں ہیں؟ اور یہ بھی غور کیا ہے کہ دونوں آنکھیں مل کے دیکھتی ایک ہی چیز کو ہیں؟ دیکھیے, یہ پہلی نہیں ہے, معمہ نہیں ہے. لطف حق پر غور فرمائیے, حکمت تکوین, حکمت تخلیق پر غور فرمائیے. چہرے پہ دو آنکھیں ہیں لیکن دونوں آنکھوں کا کام یہ ہے کہ ایک ہی شے کو دیکھتی ہیں, دونوں مل کے ایک چیز دیکھتی ہیں. یہ فطری طور پر انسان کو ایسا بنایا گیا ہے کہ اس کے سامنے کوئی بھی سکہ آئے تو وہ سکے کا ایک ہی رخ نہ دیکھے, سکے کے دونوں رخ دیکھ کر کوئی ایک حقیقت دریافت کرے. کسی بھی شے کو اس کے تمام جہات و جوانب سے احاطہ کرے. یہ ظاہری علامت ہے. یہ آنکھوں کا دو ہونا ظاہری علامت ہے اس بات کی کہ انسان کو یہ صلاحیت دی گئی ہے کہ وہ کسی ایک حقیقت کے تمام جہات و جوانب کا احاطہ کر سکتا ہے. اس لیے کسی ایک زاویے پر انحصار کر لینا مناسب نہیں ہوگا. چند صفتیں, چند خصوصیات, چند خصائص, چند کیریکٹرسٹکس زندگی کے دیکھ لیے اور ایک تعریف معین کر دی, یہ کافی نہیں ہے. لیکن زندگی ہے ایسی حقیقت, خدا کی قسم, کہ اس کے تمام خصوصیات کسی ایک فرد کی دو آنکھوں کے سامنے بیک آن متجلی ہو نہیں سکتے. بہت بہت ناممکن ہے, بے حد ناممکن ہے, بے حد دشوار ہے کہ زندگی کے تمام پہلو انسان کے سامنے آ جائیں. آسان نہیں ہے, بہت دشوار ہے, ناممکن ہے. کیوں ناممکن ہے؟ اچھا, یہ بھی آپ کہیں گے آپ دعویٰ کر رہے ہیں ناممکن ہے. سائنسدانوں نے اتنی محنت کی اور جو ڈیفینیشن دے دی وہ دے دی, پرفیکٹ ہے. ہم بھی دیکھیں گے, اگر جی گئے 100 برس اور تو دیکھیں گے یہ پرفیکٹ ہے. آپ ہی اپنے قلم سے نہ کاٹیں تو نام نہیں, آپ
ہی کہیں گے کہ نہیں یہ ڈیفینیشن صحیح نہیں تھی اب نئی ڈیفینیشن آ گئی ہے. یہ جو سینکڑوں ہزاروں تعریفات آج موجود ہیں ان ہزاروں تعریفات کا وجود بتاتا ہے کہ لائف کی ڈیفینیشن آسان نہیں ہے. لیکن پھر بھی کوشش ضروری ہے. ہر طالب علم, ہر ریسرچر, ہر سائنٹسٹ کوشش کرتا ہے. ہمیں بھی کوشش کرنے کا حق ہے. اب کچھ تعریفات ہیں سائنسی, کسی نے بایولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے بایولوجی کی روشنی میں تعریف دی کی, کسی نے فزکس کی روشنی میں, کسی کی اور ہولسٹک اپروچ ہے, ذرا اور جامع تعریف کرنے کی کوشش کی. جتنا آپ ہولسٹک اپروچ اختیار کریں گے, جتنی جامع تعریف کرنے کی کوشش کریں گے, اتنا ہی آپ فلسفے سے قریب ہوتے چلے جائیں گے. فلسفیانہ سطح پر جب آئیں گے آپ تو ایک ایبسٹریکٹ حقیقت کی ڈیفینیشن ابھرتی چلی آئے گی, ایک مجرد حقیقت ابھرتی چلی آئے گی. اب اس میں درمیان میں علم کلام والے مل جائیں گے جنہوں نے وہ تعریف پیش کی جس کو میں ذکر کر چکا ہوں کہ زندگی وہ صفت ہے جس میں دو خصوصیتوں کا اس ثبوت ہوتا ہے, جس میں دو صفتوں کا ثبوت اور ممکن ہے بلکہ لازم ہے, ایک علم اور ایک قدرت. لیکن صرف علم نہیں, صرف قدرت نہیں, اور اس طرح سے بھی نہیں کہ دونوں ہوں اور ایک دوسرے سے جدا اور بے نیاز ہوں, بلکہ علم قدرت سے ہم آہنگ ہو, قدرت علم سے ہم آہنگ. جہاں یہ دو خصوصیتیں ایک دوسرے سے ہم آہنگ طور پر ثابت ہو سکیں وہ صفت ہے حیات. گویا یہاں بھی حیات کی کوئی براہ راست تعریف ممکن نہ ہو سکی, بلکہ دو اور صفتوں کے حوالے سے زندگی کی تعریف ہوئی. اب کسب تعریف کے کتنے طریقے ہیں, کس طریقے سے تعریف کی جائے, یعنی کس طریقے سے ڈیفینیشن پروپوز کی جائے, کس طرح سے ڈیفائن کیا جائے, لاجک نے اس پر بڑی محنت کی ہے. ارسطو کے زمانے سے لے کر آج تک علم منطق نے اس پہ بہت محنت کی ہے کہ کسی شے کی کس طریقے سے تعریف کی جائے. دیکھیے یہ سب بحثیں ضروری ہیں, یہ سب آپ سمجھتے ہیں کہ ممبری بحثیں نہیں ہیں. کون کہتا ہے ممبری بحثیں نہیں ہیں, اور خاص طور سے جب علماء تشریف فرما ہوں, جب علماء تشریف فرما ہوں بزم میں, پروردگار ان حضرات کا سایہ برقرار رکھے, تو پھر یہ بحثیں لازمی طور پہ ممبر پہ چھڑتی ہیں. اور پھر میں عرض کروں گا کہ یہ بات یاد رکھیے گا کہ بار بار عرض کر چکا ہوں کہ براہ راست چند معجزات اور چند فضائل پیش کر کے آگے نہیں بڑھتا میں. اس کا سبب یہ ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں, علماء تو اپنا کام کریں گے اور کرتے رہیں گے, علماء اور متخصصین اور فقہا اور مجتہدین سے معاشرہ, عام انسان بے نیاز نہیں ہو سکتا کبھی بھی. لیکن پھر بھی مدرسہ حسینی میں آنے والوں کی ایسی ذہنی تربیت تو رہے. دیکھیے میں یہاں پہ بہت احتیاط سے عرض کر رہا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں ہو جائے, میں اولیت کا دعویٰ نہیں کر رہا ہوں. ایسی ذہنی تربیت تو رہے کہ جب کوئی روایت وہ سنے تو ایسا ذوق پیدا ہو جائے کہ وہ خود کہہ سکیں یہ روایت معصوم سے متعلق ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. حوزوی تہذیب میں اسی کو کہتے ہیں شم فقاہت. فقیہ جو ہے, شم کسے کہتے ہیں, شامہ کسے کہتے ہیں, سونگھنا. آپ صرف پھول سونگھتے ہیں, ہم لوگ بوسیدہ کاغذ بھی سونگھتے ہیں, روشنائی سونگھتے ہیں, قلم سونگھتے ہیں, لکھے ہوئے حرف سونگھتے ہیں, اور جب اس میں سے دہانے معصوم کی خوشبو مل جاتی ہے تب اطمینان ہوتا ہے, تب اطمینان ہوتا ہے. کلام میں خوشبو ہوتی ہے دہانے معصوم کی, دہانے معصوم کی نکھت ہوتی ہے,
معلوم ہوتا ہے کہ ہاں یہ معصوم کا کلام ہے یہ معصوم کا کلام نہیں ہے, یہاں فریب ہے, افتراء ہے, تدلیس ہے, یہاں پر راویوں نے اپنی کارستانیاں کی ہیں. اور جہاں معصوم کا کلام ہوتا ہے وہاں ایک خوشبو ہوتی ہے جسے فقیہ محسوس کرتا ہے, اسے کہتے ہیں شم فقاہت. میں چاہتا ہوں کہ اس مدرسہ حسینی کے ہر طالب علم میں وہ ویژن پیدا ہو جائے, وہ ویژن باقی رہے کہ خلاف عصمت باتوں کو آپ کا ذہن قبول نہ کرے. اور آپ کے یقین کو کوئی شخص اندھا اعتقاد نہ سمجھے. آپ کو جن حقائق کا یقین حاصل ہے کوئی اسے اندھا اعتقاد نہ سمجھے, جاہلانہ اعتقاد نہ سمجھے. اس لیے یہ سب بحثیں بھی خالص علمی بحثیں, علم کلام, فلسفہ, عرفان, یہ سب دہراتا ہوں آپ کے سامنے. اور پھر ہماری مجلسوں میں جو جوان آتے ہیں, نوجوان آتے ہیں, بچے آتے ہیں, پتہ نہیں کس کا ذوق کس وقت بیدار ہو جائے, پھر وہ اسی فیلڈ میں کام کرنا شروع کرے اور بلند ترین مقامات و منازل تک پہنچے. پروردگار آپ سب کو توفیق عطا فرمائے. بہرحال تو میں گزارش کر رہا تھا کہ کسب تعریف یعنی تعریف کرنے کے لیے, کوئی ڈیفینیشن پروپوز کرنے کے لیے, ڈیفائن کرنے کے لیے منطق نے کچھ اسالیب مقرر کیے ہیں اور خود تعریف کی قسمیں کی ہیں. کوئی تعریف حقیقی ہوتی ہے, کوئی تعریف مجازی ہوتی ہے, کوئی تعریف حد تام ہوتی ہے, حد ناقص ہوتی ہے, رسم تام, رسم ناقص, یہ سب تعریف کی قسمیں ہیں. کہیں صرف شرح الاسم ہوتا ہے یعنی لفظ کو بدل کے لفظ رکھ دیا وہاں پر. اب اگر ہم حیات کی جگہ زندگی استعمال کر لیں, زندگی کی جگہ لائف استعمال کر لیں تو کیا فائدہ ہوگا, معمہ اپنی جگہ باقی رہے گا. توجہ فرما رہے ہیں, معمہ اپنی جگہ باقی رہے گا. حالانکہ عجیب بات ہے, دیکھیں نا, زندگی اتنی واضح ہے کہ جیسے ہی ہم زندگی کا لفظ استعمال کرتے ہیں آپ سمجھ جاتے ہیں زندگی یعنی کیا. اور اتنی مبہم ہے کہ ہم کہتے ہیں تعریف کیجئے تو تعریف بن نہیں پڑتی. کیا بیچارگی ہے. زندگی جب کہتے ہیں تو کسی کو ابہام ہوتا ہے, کچھ سمجھ میں آتا ہے کہ زندگی کیا ہے. سب سمجھتے ہیں زندگی کیا ہے, جب ہم پوچھتے ہیں بتائیے زندگی کیا ہے تو بتا نہیں پاتے زندگی کیا ہے. ہر ایک کا یہی حال ہے, فلسفی, عالم, فقیہ, مجتہد, سائنسداں اور ایک لے مین, ایک مزدور. کل یا پرسوں کی تقریر میں تو بس لفظ مزدور آیا تھا اور تقریر کسی اور طرف مڑ گئی. اتنی روشن ہے زندگی, اتنی مبہم ہے زندگی. اسی کو کہتے ہیں کہ یہ ظاہر بھی ہے باطن بھی ہے. کمال ظہور یہ ہے کہ ہر شخص جانتا ہے زندگی کیا ہے, اور کمال بطون یہ ہے کہ کوئی تعریف کرنے پہ قادر نہیں ہے. لیکن بہرحال یہ چیز اللہ نے رکھی کس لیے, اس لیے رکھی اللہ سبحانہ و تعالی نے تاکہ جو ہمیں ذہن عطا فرمایا ہے, جو عقل عطا فرمائی ہے, جو روح عطا فرمائی ہے, وہ آگے بڑھنے کی مشق کرتی رہے. ارتقاء روحانی کا سلسلہ جاری رہے. ایک تعریف میں آپ کے سامنے گزارش کرتا ہوں. غالباً یہ تعریف ان لفظوں میں متداول متون میں نہیں ہے. علم کلام کے متداول متون میں یہ تعریف آپ کو نہیں ملے گی. یہ میں اس لیے کہہ دیتا ہوں تاکہ میری طالب علمانہ عاجزی کا اظہار ہو جائے اور جو ہمارے
افاضل ساتھی ہیں ان کے سامنے کہتا ہوں تاکہ انہیں کچھ مل جائے تو مجھے بتائیں میری رہنمائی کریں اور نہ ملے تو یہ اپنی ڈائری میں نوٹ کر لیں اور ہمیں اپنی دعائے خیر میں یاد رکھیں. حیات صفات حق سبحانہ وتعالی کے باب میں بھی, صفات ثبوتیہ کے باب میں بھی علم کلام کی کتابوں میں حیات کی تعریف اسی انداز سے کی گئی. حیات وہ صفت جس میں ثبوت علم و قدرت ممکن ہو, یا جس میں ثبوت علم و قدرت ہو. اب میں عرض کر رہا ہوں کہ اس عبارت کو قبول کر کے دیکھیے کچھ تبدیلی محسوس ہوتی ہے یا نہیں. وہ یہ ہے کہ حیات اثبات ہستی کا نام ہے. حیات نام ہے اثبات وجود کا. جو لوگ ثبوت اور اثبات کا فرق سمجھتے ہیں, وجود مقام ثبوت ہے, حیات مقام اثبات ہے. وجود مقام ثبوت ہے, حیات مقام اثبات ہے. یعنی حیات اثبات ہستی کا نام ہے. اثبات جب کہہ رہا ہوں, اثبات کسی حقیقت کا ثابت کرنا, بیان کرنا. اثبات ممکن نہیں ہے جب تک کہ دو چیزیں موجود نہ ہوں. اثبات ممکن نہیں ہے کسی شے کا جب تک کہ اس شے کا ادراک نہ ہو اور اس ادراک کا اظہار نہ ہو. اثبات ممکن نہیں ہے جب تک کہ ادراک نہ ہو اور ادراک کے بعد اظہار نہ ہو. تو ادراک نام ہے علم کا, اظہار نام ہے قدرت کا. بات اسی جگہ پہنچی, مگر اس تعریف میں ایک حسن ضرور ہے کہ حیات کی تعریف مستقل طور پر سامنے آتی ہے کہ حیات اثبات وجود ہے. اور چونکہ حیات اثبات وجود ہے, اسی لیے آیت شریفہ آیت الکرسی میں سب سے پہلے بیان وجود کے بعد حیات کا ذکر ہوا. اللہ لا الہ الا ہو, ہو ثابت ہے کہ کوئی ہے, وجود ہے, ہستی ہے. اس بات کیسے ہوگا؟ الحی, وہی حی ہے, وہی زندہ ہے. زندگی اس بات وجود کا نام. اور یہاں الحی کے ساتھ جو اور پہلو ہیں وہ بھی خیال, وہ بھی پیش نظر رہے ہیں. یہ گزارش کر چکا ہوں کہ یہاں پر چند اوصاف حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کے آئے ہیں, جو جسے کہتے ہیں مکتبی اصطلاح میں کہ خبر بعد از خبر, خبر بعد از خبر, خبر بعد از خبر. ایک مبتدا کی کئی خبر آئی, لیکن یہاں خبر جو ہے وہ چونکہ الف و لام کے ساتھ ہے, الحی. الف و لام کے ساتھ جب خبر آتی ہے تو وہ مفید حصر ہوتی ہے. مفید حصر ہونے کے معنی کیا ہیں؟ یہ فقرہ کہہ کے گزر چکا ہوں, لیکن اس وقت تھوڑی سی گفتگو اور ہو جائے. مفید حصر ہونے کے معنی ہے کہ یہ حقیقت منحصر ہے اسی میں, یہ حقیقت اس حصار کے اندر ہے, اس کے باہر نہیں ملے گی. یعنی حیات اسی حصار میں, اس کے باہر حیات نہیں ہے. الحی کے معنی ہے بس وہی زندہ ہے, اس کے علاوہ کوئی زندہ نہیں ہے. اور وہ زندہ ایسا ہے کہ بس حیات ہی حیات ہے. اس کی حیات سے پہلے موت نہیں ہے, اس کی حیات کے بعد موت نہیں ہے, اس کی حیات کے درمیان موت نہیں ہے, اس کی حیات میں موت کا کوئی شائبہ نہیں ہے. حیات ہی حیات ہے. وہ هو الحی, الحی جو حی ہے وہ حی ہے, جو زندہ ہے
وہ بس زندہ ہے. یہاں پر ایک بحث, کئی بحثیں ہیں. دیکھیے ایک بحث تو یہ کہ اللہ کے معبود برحق ہونے کی ایک دلیل کے طور پر الحی آ رہا ہے, وہی معبود ہے, یعنی وہی اس لائق ہے کہ اس کی عبادت کی جائے, اور فی الواقع فی نفس الامر اسی کی عبادت ہوتی ہے. کیوں؟ دلیل کیا ہے؟ اس لیے کہ وہی حی ہے. بھائی کسی غیر حی کی عبادت نہیں ہوتی. سمجھیے اس بات, عبادت ہوتی ہی حی کی ہے, میت کی عبادت نہیں ہوتی. اطاعت ہوتی حی کی ہے, میت کی اطاعت نہیں ہوتی. جو رسول کو زندہ سمجھتے ہیں وہ رسول کی اطاعت کرتے ہیں. ہم جب نماز میں گواہی دیتے ہیں, ہم جب نماز میں کہتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی, تو کیا کسی مردہ کو سلام کر رہے ہوتے ہیں؟ نعوذ باللہ. اور کیا کسی ایسے کو سلام کرتے ہیں جس سے توقع ہو کہ جواب ملنے والا نہیں ہے؟ یعنی نماز میں نعوذ باللہ یہ کار ہے بس, معلوم ہے جواب نہیں ملے گا پھر بھی کہے جا رہے ہیں سلام علیکم. اللہ حکیم ہے, اس نے اپنی عبادت میں ایک کار عبس شامل کیا ہے, نعوذ باللہ. ہم جب سلام کرتے ہیں تو زندہ پیغمبر کو سلام کرتے ہیں اس یقین کے ساتھ کہ ہمارا سلام ان تک پہنچ رہا ہے اور وہ اپنا جواب ہم تک بھیج رہے ہیں. ان میں یہ صلاحیت اللہ نے دی ہے کہ وہ ہمارا سلام سنتے ہیں, ہمارے کان اس لائق نہیں ہے کہ ہم جواب سنیں. زندہ کی عبادت ہوتی ہے, زندہ کی اطاعت ہوتی ہے, وہ معبود برحق ہے اس لیے کہ وہی حی ہے, وہی حی ہے. اب ظاہر ہے لوگ تو انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں اعتراض کرنے کے لیے, زبان پکڑنے کے لیے, اور ہم ارے بھائی وہی محاورہ, ہم کس کھیت کی مولی ہیں؟ لوگ مسجد نبوی میں بیٹھے رہتے تھے اعتراض کرنے کی نیت سے, تاریخ یہ کیسے کہہ دیا, یہ کیوں کہہ دیا, ان کی تعریف کیوں کر دی, ان کی تعریف کیوں کر دی؟ تعریف کون کر رہا ہے؟ رسول اللہ. تکلیف کسے ہو رہی ہے؟ ارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر مولا کائنات امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کی تعریف تو کرتے ہی تھے, بحکم رب کرتے تھے, حضرات حسنین کی تعریف کرتے تھے, اور بھی صحابہ میں جو لائق لوگ ہوتے تھے ان کی تعریف ہوتی تھی, ان کی تعریف زبان پیغمبر پہ آتی تھی.
اب مثلا جناب سلمان فارسی آگئے جناب سلمان فارسی کی حضور نے تعریف کی اب آگئی ہے زبان پہ بات تو کہوں عملی ایک نسخہ بھی مل جائے گا آپ کو حضور نے فرمایا کہ جو شخص کتنا سادہ سا نسخہ ہے کتنا سادہ سا نسخہ کہ جو شخص بھی شب بھر شب میں سونے سے پہلے وضو کر لے اور وضو کر کے سو جائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے شب بھر عبادت کرنے کا ثواب دیتا ہے سن رہے ہیں لیکن ہم آپ کو تھکانے والے نسخے نہیں بتاتے ہمیں معلوم ہے آپ کی زندگی مصروف ہے کس قدر فاسٹ ہے لائف کس قدر زندگی 21ویں صدی میں آپ زندگی بسر کر رہے ہیں صدیاں تو ایسے اڑ رہی ہیں جیسے لمحے ہیں آپ کی معاشی پریشانیاں معاشرتی پریشانیاں اقتصادی پریشانیاں آپ کے پاس وقت کہاں ہیں تو ہم بھی کوئی لمبی چوڑی عبادت ریاضت چلا نہیں بتاتے مگر جو بتاتے ہیں اس پہ عمل کر کے دیکھیے کہ کیا بتاتے ہیں جو بتاتے ہیں اس پہ یقین رکھیے حضور نے فرمایا کہ جو وضو کر کے سو جائے رب شب بھر عبادت کا ثواب جو تین بار قل ھو اللہ پڑھ کے سو جائے اسے ثواب اللہ عطا کرتا ہے کہ اس نے پورا قرآن ختم کیا ہے اور جو مہینے میں ہر مہینے میں تین روزے رکھ لے اسے پورے مہینے بھر روزہ رکھنے کا ثواب دیتا ہے کہہ دیا حضور نے لیکن آزمائش ایسے ہوتی ہے حضور نے کہہ دیا لوگوں نے سن لیا سننے والوں کی کمی ہے سننے والوں کی کمی نہیں سب نے سن لیا حضور نے فرما دیا اب کچھ دن گزر گئے اس کے بعد حضور نے ایک دن پوچھا بھائی تم میں سے کون ہے جو رات بھر عبادت کرتا ہو سب خاموش خاموش کہ تم میں سے کون ہے جو ہمیشہ قرآن ختم کر کے سوتا ہو خاموش خاموش کیسے کیسے اطاعت شعار تھے چھوٹے چھوٹے نسخوں کی اطاعت نہ ہو سکی کیسے کیسے جان سار اطاعت شعار وفادار عشاق فرزندان توحید جان ساران شمع نبوت پاروانہائے چراغ رسالت حضور نے کہا تین بار قل اللہ پڑھ کے سویا کرو اللہ سبحانہ و تعالی پورا قرآن ختم کرنے کا ثواب دے گا اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد پوچھا تم میں سے کون ہے جو پورا قرآن ختم کر کے سوتا ہو خاموش حضور نے کہا کون ہے جو ہمیشہ روزے سے رہتا ہو روزہ رکھتا ہو سب خاموش جناب سلمان ہر سوال پہ ہاتھ اٹھا دیتے تھے جناب سلمان فارسی رضوان اللہ تعالی علیہ لوگوں نے کہا یا رسول دیکھیے اعتراض والی خوب اعتراض والی خوب بو یہ بو کا لفظ اگر خوش کے ساتھ ہو تو کیا معنی دیتا ہے اور صرف خو کے ساتھ ہو تو کیا معنی دیتا ہے خوشبو اور خوبو میں بہت فرق ہے نا حالانکہ صرف ایک حرف شین ہٹ گیا ہے بیچ سے تو حضور نے فرمایا لوگوں نے کہا کیا یا رسول اللہ ہم نے اکثر انہیں راتوں کو سوتے دیکھا ہے اکثر دن میں کھاتے دیکھا ہے اور قرآن بھی بہت کم پڑھتے دیکھا ہے تو حضور نے کیا فرمایا
تم میں کون ہے لقمان جیسی حکمت و دانائی رکھنے والا جو سلمان جیسے صحابی کو سمجھ سکے؟ اور پھر جناب سلمان سے کہا کہ تم ہی بتاؤ یہ کیسے کرتے ہو؟ کہا یا رسول اللہ ہمیں آپ کے ہر ارشاد پہ یقین ہے، آپ نے فرمایا تھا جو وضو کر کے سوئے اسے شبر عبادت کا ساتھ جس دن سے سنا ہے پابند ہوں، وضو کر کے سوتا ہوں. آپ نے کہا کون ہے جو عبادت کرتا ہو شبر؟ میں نے کہا میں. آپ نے فرمایا تھا کہ جو ہر مہینے میں 3 روزے رکھ لے اسے پروردگار ہمیشہ صائم الدہر ہونے کا ثواب دیتا ہے، میں ہمیشہ 3 روزے رکھتا ہوں. اور آپ نے فرمایا تھا کہ جو 3 مرتبہ سورہ قل ھو اللہ پڑھے اسے ختم قرآن کا ثواب ملتا ہے. جس دن سے سنا ہے میں نے کبھی ناغہ نہیں کیا، ہمیشہ 3 مرتبہ سورہ قل ھو اللہ پڑھ کے سو جاتا ہوں. کیا یقین کی میٹھی نیند سوتے ہیں؟ کس کے سخن پر یقین؟ کس کے ارشاد گرامی پہ یقین؟ رسول حق کا کلام ہے اس پر یقین. میں 3 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھ کے سوتا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ ختم قرآن کا ثواب ملتا ہے، اس لیے آپ نے فرمایا. میں نے کہہ دیا میں ختم قرآن کر کے سوتا ہوں. اور کہا یا رسول اللہ مجھے ایک چیز اور یاد ہے. کہا کیا؟ کہا اسی کے ساتھ آپ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ اے علی تمہاری مثال قل ھو اللہ جیسی ہے. اللہ اکبر. یا علی تمہاری مثال قل ھو اللہ جیسی ہے، سورہ اخلاص جیسی ہے. میں اگر صرف یہ مقالہ لکھنے سے تعلق رکھتا ہے کہ علی کی وہ تشبیہات جو زبان پیغمبر پہ آئی ہیں، کبھی قرآن سے تشبیہ دی، کبھی سورہ حمد سے تشبیہ دی، کبھی سورہ اخلاص سے تشبیہ دی، کبھی کعبے سے تشبیہ دی، یا علی تمہاری مثال کعبے کسی ہے کہ ساری دنیا کعبے تک جاتی ہے، کعبہ کسی تک نہیں جاتا. اس انتظار میں نہ رہنا کہ علی بیعت لینے آئیں گے، تمہیں بیعت کرنے جانا ہوگا. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. یہ سب مطالب، یہ سب احادیث ارشادات آپ حضرات کی سماعتوں سے گزر چکے ہیں، مگر ان کا مقرر ذکر کرنا فرض ہے، واجب ہے، ضروری ہے. سخنان پیغمبر ہیں، کلمات پیغمبر ہیں، پیغمبر کی باتیں دہراتے رہنے کا حکم ہے. بہرحال میں تو صرف یہ کہہ رہا تھا کہ جب اعتراض کرنے کی خوبو ہو تو پھر اعتراض تو کہاں کہاں نہیں ہوتا، کس بزم میں نہیں ہوتا، کس مجلس میں نہیں ہوتا، کس خطیب پہ نہیں ہوتا، کس قائل پہ نہیں ہوتا، کس متکلم پہ نہیں ہوتا. اب میں نے کہہ دیا پہلے کہ الحی کے معنی حیات منحصر ہے ذات حق میں، اور فوراً بلا فصل میں نے جملہ کہا کہ اطاعت تو پیغمبر کی وہ کرتے ہیں جو پیغمبر کو زندہ سمجھتے ہوں، تو گویا میں نے اللہ کے بعد پیغمبر کو بھی حی مانا. تو کیا نعوذ باللہ شرک ہو گیا؟ شرک ہو گیا؟ ہو گیا نہیں. ارے میں تو اس سے بڑی بات عرض کر رہا ہوں، ہمیں کلمہ مبارک الحی سمجھ ہی میں تب آئے گا جب ہم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھیں. بس اب ذرا تیزی سے گفتگو آگے بڑھ جائے، وقت تمام ہوا چاہتا ہے. میں ذکر کر رہا تھا صرف تعریف کا، اور پھر اس تعریف کے بعد کہ حیات اثبات وجود ہے، حیات مقام اثبات ہے، وجود ہستی مقام ثبوت، حیات اثبات ہے، اور اسی لیے
کلمہ مبارک ہے ہو کے بعد سب سے پہلا اسم جو متجلی ہوا, جو سب سے پہلے اسم آیا ابھر کے سامنے, وہ الحی. اس میں دو اس میں کئی پہلو ہیں. ایک پہلو یہ ہے کہ حی یہ اسم اس مقام پر اس لیے آیا کہ یہ پہلی دلیل ہے اس کے معبود برحق ہونے کی, چونکہ وہی حی ہے اس لیے وہی معبود ہے. دوسری بات, یعنی یہ دیکھیے کتنی سطحیں ہیں استدلال کی جو قرآن مجید کی آیتوں میں پائی جاتی ہیں. میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن و برہان و عرفان ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے. سب سے پہلے کہ وہ معبود ہے, اس کے معبود ہونے کا حق کیا ہے کہ وہ معبود ہو, حق کیا پہنچتا ہے اسے کہ وہ ہم سے سجدہ کرائے, اسے حق یہ پہنچتا ہے کہ وہی حی ہے, وہ معبود ہے, اسے حق پہنچتا ہے کہ اس کی عبادت کی جائے, وہ مستحق عبادت ہے, اس کے علاوہ کوئی مستحق عبادت نہیں ہے, اور وہ بھی کیسا حی ہے, ایسا حی ہے کہ حقیقت حیات منحصر ہے اسی میں اور غیر حیات اس کی ذات میں کچھ ہے نہیں, یعنی اس کی صفت حیات ازلی ہے, ابدی ہے, وہ زندہ ہے. اب ہماری زبان کی مجبوری ہے, ازلی ابدی کا ہم ترجمہ اس طرح کرتے ہیں کہ وہ ہمیشہ سے زندہ ہے, ہمیشہ زندہ رہے گا, حیات اس سے جدا نہیں ہو سکتی. اس کی دلیل کیا ہے کہ حیات اس سے جدا نہیں ہو سکتی, اور دلیل کی دلیل ہے اور مقام اس بات کیا ہے؟ دیکھیے اس بات ثبوت, اس بات ثبوت, اس بات ثبوت, اس بات, یہ ہے ممبر عرفان. ہر ثبوت کے بعد اس بات آتا ہے, ہر اس بات کے بعد ایک اور ثبوت, ہر ثبوت کے بعد پھر ایک اور اس بات. اصل ہستی مقام ثبوت, حیات مقام اس بات, پھر حیات ہو جائے گا مقام ثبوت, قیومیت ہے مقام اس بات. اس لیے الحی کے بعد دوسرا اسم آیا القیوم. ابھی صرف کہہ کے تیزی سے گزر رہا ہوں, ابھی صرف یاد رکھیے گا یہ بحثیں, وہی ہے, وہی معبود ہے, وہی حی ہے. حی یعنی زندہ, کیسا زندہ؟ ازلی و ابدی, ایسا زندہ کہ وہی قیوم ہے. قیوم یعنی جو قائم بالذات ہو اور دوسری چیزیں اس کے سبب سے قائم ہوں, اور یہ صفت صرف زندہ میں ہو سکتی ہے. زندہ خود قائم رہتا ہے اور دوسری چیزوں کو قائم رکھتا ہے, تو چونکہ وہ حی ہے اس لیے قیوم ہے. وہ قیوم کیوں ہے؟ اس لیے کہ حی ہے. ان دونوں حقیقتوں کا اور ثبوت کیا ہے, مزید دلیل کیا ہے, مزید اس بات کیا ہے کہ حیات اس کی ازلی ہے اور وہی قیوم ہے؟ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. اس کی حیات کی شان یہ ہے کہ نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے. دلیل بعد از دلیل, دلیل بعد از دلیل, دلیل بعد از دلیل. دعووں کا سلسلہ نہیں, دلیلوں کا سلسلہ ہے. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد و آل موقع نہیں ہے, بس ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ رہا ہوں. موقع ہوا تو کل کی مجلس میں گزارش کرنے کی کوشش کروں گا کہ اللہ کی حیات ازلیہ, یعنی اس کی حیات ازلی ہے, ابدی ہے حیات, اور اس کی ذات گرامی کے علاوہ حیات فی الاصل کسی کے لیے ثابت نہیں ہے, الا یہ کہ اس کی تجلی ہو, اس کا پرتو ہو, اس کی عطا ہو, اس کا فیض ہو. اس کی کم سے کم پانچ دلیلیں قرآن مجید میں ہیں. اب یہ مجھے نہیں معلوم کہ پانچ ہی کیوں دلیلیں ہیں.
قرآن میں عقل کے نام پانچ آئے میں کیا بتاؤں کہ پانچ کیوں آئے چار کیوں نہیں ہوا چھ کیوں نہیں ہوا اللہ کی حیات کی ازلیت کی دلیلیں پانچ بتائی گئیں مجھے کیا معلوم چھ اور سات کیوں نہیں ہوئی تین اور چار کیوں نہیں ہوئی عرض کروں گا کیا کیا دلیلیں ہیں ان میں سے دو دلیل یہ ہے اس کی حیات ازلی ہے اور جسے علمی اصطلاح میں کہتے ہیں کہ اس کی حیات متخلل بے موت نہیں ہے یعنی اس کی حیات ایسی بسیط ہے کہ اس میں موت خلل انداز نہیں ہوتی موت کا سایہ بھی نہیں پڑ سکتا کیا دلیل ہے کہ وہ اونگھتا بھی نہیں یہ ایک دلیل ہے یہ ایک دلیل ہے یہ ایک علمی دلیل ہے سائنسی بھی فلسفیانہ بھی ایک دلیل ہے کہ اس کی حیات ایسی ہے کہ اونگھتا بھی نہیں سونا تو بڑی بات ہے یہ جو دو کلمے آئے یہ دو دلیلیں ہیں حیات ازلیہ پر الحی اور القیوم جو اونگھ جائے گا وہ دوسرے کو سنبھالے گا کیسے اونگھنے والا نہ خود سنبھل سکتا ہے نہ کسی کو سنبھال سکتا ہے وہ ہے القیوم جو قائم بالذات ہے اور ہر شے اسی کی ذات سے قائم تو چونکہ وہ الحی ہے القیوم ہے اس لیے لا تأخذہ سنۃ ولا نوم ہے دیکھا آپ نے قرآن کا اعجاز بیان لفظ سے لفظ جڑا ہوا ہے حرف سے حرف جڑا ہوا ہے حرکت سے حرکت وابستہ ہے سکون سے سکون وابستہ ہے یہ ہے معجزہ جو حق نے محمد کو عطا کیا ہے صلوات پڑھیں محمد و آلہ اللہ صلوات پڑھیں بلند آواز مولانا دیکھیے کیسی کیسی باتوں پہ یہ لوگ واہ واہ کر رہے ہیں یہ باتیں واہ واہ کرنے کی ہیں یہ علم کلام کا سبق میں سنا رہا ہوں آپ واہ واہ کر رہے ہیں لوگ تو سمجھتے ہیں کہ آپ صرف نام علی پہ واہ واہ کرتے ہیں غلط نہیں سمجھتے ہیں صحیح سمجھتے ہیں اور ان کے اس اعتراض سے کبھی شرمائیے گا نہیں مگر ایک بات سنیے انہیں یہ بھی سمجھا دیجئے کہ نام علی کی تجلی یہ ہے کہ ہم علمی مطالب کی لذت بھی رکھتے ہیں مطالب کی لذت میں حی و قیوم کی بحث کر رہا ہوں آپ واہ واہ سبحان اللہ کر رہے ہیں اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے کہ حی و قیوم کی بحث جائے گی کہاں تک ہم کیسے سمجھیں کہ وہ نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے یہ تب سمجھ میں آئے گا جب مصطفیٰ فرمائیں گے ارے ہم آنکھیں بند کرتے ہیں سوتے نہیں ہیں لیٹتے ہیں غافل نہیں ہوتے اور جب علی شب ہجرت لیٹ کے بتائیں گے کہ ہم سوتے بھی ہیں تب بھی حیبت یہ ہوتی ہے کہ تلواریں اوپر ہی رہ جاتی ہیں شب ہجرت علی ابن ابی طالب کے سونے کے تعلق سے ایک میں تصویری پیکر اپنے لفظوں میں عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کسی جاگتے ہوئے بپھرے ہوئے شیر میں بھی وہ حیبت نہ ہوگی جو علی کے سونے میں تھی
کسی جاگتے ہوئے بپھرے ہوئے شیر میں بھی وہ حیبت نہ ہوگی جو علی کے سونے میں تھی کہ 40 درندے تلواریں لیے کھڑے رہے اور ہمت نہیں ہوئی کہ حملہ کرتے. ہم انہیں دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ وہ حی و قیوم ہے, ہم انہیں دیکھ کے سمجھتے ہیں کہ وہ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم ہے. صلوات پڑھنے محمد والے. بس طاقت ختم ہو گئی, طاقت ختم ہو گئی. لیکن عجیب موقع پر جو کلام رک رہا ہے, علی کا سونا, دشمنی کی آگ بھڑک رہی تھی جن کے دلوں میں, وہ تلواریں لے کر حضور کو قتل کرنے کے ارادے سے آئے تھے, لیکن علی کے خواب نے بھی ان کو حملہ کرنے کی جرأت ان سے سلب کر لی تھی. کچھ ایسی ہی شان علی کے بیٹے میں بھی تھی. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. علی کے بیٹے میں بھی کچھ ایسی ہی شان تھی. کون بیٹا؟ حسن نہیں, حسین نہیں. حسن و حسین تو محمد کے بیٹے ہیں. علی کا بیٹا عباس. آج 8 محرم کو ہم عباس کو یاد کرنے کے لیے مخصوص کرتے ہیں. وہ بیٹا جس کے لیے امام حسین نے جس کی شہادت پہ مرثیہ کہا ہے اور فرمایا ہے کہ بھیا عباس, تمہارے مر جانے سے وہ آنکھیں اب چین کی نیند سو جائیں گی جو بیدار رہتی تھی, مگر جتنے تمہارے اوپر بھروسہ تھا جو اب تک چین کی نیند سوتے تھے اب وہ بیدار رہیں گے. اور ایسا ہی ہوا. مجھے نہیں معلوم حضرت عباس کی شہادت کے بعد زینب جو کبھی سو سکی ہو. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. بس آپ گریہ فرما رہے ہیں. ابھی علم, شبیہ علم لے کر لوگ آئیں گے, آپ علم کا استقبال کیجئے گا. مگر یاد رکھیے گا کہ اس علم کا استقبال روز عاشورہ بی بی زینب نے کس طرح کیا تھا. اجرکم علی اللہ. عباس کا تذکرہ قیامت کا تذکرہ ہے. عباس کی رخصت خیمے سے قیامت کی رخصت ہے. عباس کی شہادت قیامت کی شہادت ہے. عباس جب رخصت کے لیے آئے تو حضرت سید الشہداء نے فرمایا, بھیا تم تو ہماری فوج کے سپہ سالار ہو. جناب عباس نے سر نہڑا کے کہا, آقا وہ فوج کہاں ہے؟ اس مکالمے پہ کبھی میں گفتگو کر چکا ہوں, اب طاقت نہیں ہے کہ میں وہ دہراؤں. دونوں کے جملے اپنی جگہ بڑی معنی خیز, بڑے معنی خیز ہیں. مولا کا یہ کہنا کہ تم میری فوج کے سپہ سالار ہو, یہ بھی معنی خیز ہے. کیا امام نہیں دیکھ رہے تھے کہ سب شہید ہو چکے ہیں؟ اصحاب شہید ہو چکے, بنی ہاشم کے جوان شہید ہو چکے, پھر بھی آپ نے فرمایا کہ عباس تم تو ہماری فوج کے سپہ سالار ہو. یہاں فوج میں کون کون ہے آپ کو معلوم نہیں؟ حسین کی فوج چھوٹی فوج نہیں تھی. ملائکہ موجود ہیں, جن موجود ہیں, اولین و آخرین موجود ہیں حسین کی نصرت کے لیے, مگر امام اسی ظاہری چھوٹی سی فوج کے سہارے سے جنگ کر رہے تھے, اس لیے کہ مقام انسانیت میں جنگ ہو رہی تھی. کیا تم تو ہماری فوج کے سپہ سالار ہو؟ یہ امام فرما رہے ہیں. انہوں نے کہا, آقا وہ فوج کہاں رہ گئی؟ عباس کی نگاہ اس ظاہری فوج پر ہے.
اب امام نے کچھ نہیں کہا, کہا جاؤ خیمے میں سب سے رخصت ہو لو, اور جا رہے ہو تو بچوں کے لیے پانی کی کچھ سبیل کرنا. حضرت عباس خیمے میں آئے, کس کس سے رخصت ہوئے, کس انداز سے رخصت ہوئے, ارباب مقاتل ذکر کرتے آئے ہیں کہ جناب بی بی ام کلثوم سے عباس کی رخصت ایک خصوصی رخصت ہے, اور جناب زینب سلام اللہ علیہا سے رخصت ایک خصوصی رخصت ہے. جناب بی بی ام کلثوم کی کوئی اولاد نہیں تھی تو شب عاشور جب ساری مائیں اپنے بچوں کو سجا رہی تھیں, سنوار رہی تھیں, اور ان کو نصیحتیں کر رہی تھیں, بیٹا کل امام وقت پر جان نثار کرنا ہے, تو جناب ام کلثوم اپنے خیمے میں سجدے کی حالت میں اپنے رب سے مناجات کر رہی تھی, پروردگار میں کیا کروں, میرے پاس کوئی اولاد نہیں ہے, میں کسے اپنے بھائی بھیا پہ نثار کروں. عباس گزر رہے تھے, سن لیا, خیمے میں آئے, کہا بہن شرمندہ نہ ہو, میں تمہاری طرف سے فدیہ ہو جاؤں. اجرکم علی اللہ. عباس ام کلثوم کا فدیہ بھی ہے. عباس پھر گئے, ام کلثوم سے رخصت ہوئے, اس کے بعد جناب بی بی زینب کے پاس آئے. بی بی زینب سے جو مکالمے ہوئے میں تفصیل عرض نہیں کر سکتا, مگر ہاں اتنا یقینی ہے کہ ایک مرتبہ بی بی زینب نے کہا بھیا جاؤ مگر اجازت دو میں تمہارے شانوں کو بوسہ دے دوں. زینب نے عباس کے شانوں کو بوسہ دیا, اور کہتے ہیں کہ عباس نے زینب کے شانوں کو بوسہ دیا, اور بس اس کے بعد زینب نے کہا بھیا جاؤ, میں نے سنا تھا کہ میرے بازوؤں میں رسن بنے گی. سوچتی تھی جس کا عباس جیسا بھائی ہو اس کے شانوں میں کون رسن باندھ سکتا ہے, مگر اب مجھے یقین آ گیا, تم جاؤ خدا حافظ, اب زینب اسیر ہو جائے گی. عباس رخصت ہوئے, اور رخصت ہونے کے بعد بے پناہ جنگ نہیں کر سکے, اس لیے کہ پابندی تھی, مشکیزہ تھا. بس ایک جملہ عرض کروں گا, علم لے کر جوان سامنے آ گئے ہیں, میری طاقت بھی ختم ہو چکی ہے, آپ وا عباس آ سب مل کر کہہ کر استقبال کیجئے گا. جب جناب امام حسین پہنچے ہیں, کس انداز سے پہنچے ہیں میں کیسے عرض کروں, امام حسین کا جملے یاد ہیں نا, ہمیشہ سنتے ہیں, جیسے ہی جناب عباس کی آواز آئی, آقا آپ پر آخری سلام, جناب امام حسین نے کہا بھیا تمہارے مرنے سے کمر ٹوٹ گئی. اب کیسے پہنچے میں بتاؤں, کس نے سہارا دیا ہے. امام حسین اپنے فرس پہ بیٹھے اور چاہتے تھے کہ جناب عباس کے لاشے تک پہنچے. فرس راہوار دوڑتے دوڑتے ایک جگہ رکا, امام نے کہا بس تھوڑی دیر کی زحمت اور ہے, اتنا ساتھ دے دے کہ عباس کے لاشے تک پہنچ جاؤں. راہوار نے ایک مرتبہ اوپر سر اٹھا کے دیکھا, راہوار کی آنکھوں میں آنسو تھے اور اشارہ کیا زمین کی طرف. جھک کے دیکھا عباس کا کٹا ہوا ہاتھ. امام اترے, شانہ اٹھایا, بوسہ دیا, سینے سے لگا لیا, ہائے عباس تیرا شانہ قلم ہو گیا. گھوڑا کچھ دور اور آگے بڑھا, پھر رکا, پھر اشارہ کیا, امام پھر جھکے, ارے میرے بھیا عباس تیرے دونوں شانے قلم ہو گئے. آگے میں نہیں پڑھ سکتا, بس ایک جملہ کہوں گا, ایک جملہ, ایک خطیب آقا کے مصائب پڑھا کرتا تھا, مگر ایک مرتبہ
اس نے خواب میں دیکھا حضرت عباس نے لطف فرمایا ہے تشریف لائے ہیں اور کہتے ہیں تو میرے مسائب پڑھنے کا حق ادا نہیں کرتا کہا آقا میں تو خوب مسائب پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں میں آپ کی مصیبتیں بیان کرتا ہوں کہا دیکھ یہ بیان کر دیا کر ہر شہید جب گھوڑے سے زمین پر آتا تھا اپنے ہاتھوں کا سہارا لے کر میں جب آیا اپنے سروں کا سہارا